نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear and respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Viewers, we are here with your favorite program, Iqra, in which we teach our viewers how to recite Holy Quran with proper pronunciation and accurate accent. And our today's program consists of 71 to 73 ayah mubarakah of surah Yusuf. So as usual, first we shall give you the recitation of these holy verses, and you are requested to listen to these verses attentively, lovingly, silently, so that God blessings may shower upon us. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض لنفسد في الأرض وما كنا سارقين صدق الله العظيم. ناظرین کرام, سورہ یوسف کی آیت نمبر 71 تا 73 کی تلاوت قرآن مجید فرقان حمید کو آپ نے سماعت فرمایا. آئیے اب انہی آیات کو بریک کر کے لفظ بلفظ پڑھتے ہیں اور ان کو اکارڈنگ ٹو دا لا آف دا تجوید, یعنی قرآن مجید فرقان حمید کی جو اسالیب ہے, جو اسلوب ہے, جو نظم ہے, جو گرامر ہے, اس کے مطابق صحیح پروناؤنس کر کے پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ ہمارے ساتھ شامل رہیں, ہمارے ساتھ دہرائیے تاکہ قرآن مجید فرقان حمید تلاوت کرنا سیکھ جائیں. قالوا وأقبلوا وأقبلوا قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد
سباع الملك سواع الملك ولمن جاء. یہاں پر جا آپ دیکھیں مارک آف پرولونگیشن ہے اور چونکہ تھک کر کے لکھا ہوا ہے موٹا کر کے لکھا ہوا ہے اس لیے جہاں پر بھی یہ علامت مد آئے گی جو کہ موٹا کر کے لکھی ہوتی ہے اس کو ہم پانچ الف کی مقدار تک طویل کر کے پڑھ سکتے ہیں. وَلِمَنْ جَاءَ بِهِ حِمْلُ حِمْلُ. اس ہا کو ہم بالکل اپنے پچ کی انتہا سے یعنی جو ووکل کارڈ ہے بالکل اس سے یا یوں کہہ لیجئے کہ جو ہمارے حلق کا تھروٹ کا مڈل پارٹ ہے جس کو وسط حلق کہتے ہیں ہم اس مڈل پارٹ آف تھروٹ سے اس کا مخرج اور اس کو پروناؤنس کرتے ہوئے پڑھتے ہیں ہا ہا. حملو حملو بعیر و انا بعیر وأنا به وأنا به زعيم زعيم. قالوا تالله قالوا تاللہ. یہاں پر آپ دیکھیں کہ اللہ کے لام سے پہلے حرف تا ہے جس کو اردو میں ہم تے کہتے ہیں چنانچہ حرف تا پر زبر ہے اور اللہ کے لام سے پہلے کسی حرف پر زبر یا پیش ہو تو اس صورت میں ہم اللہ کے لام کو موٹا کر کے اور اس کو تھک کر کے پر کر کے پڑھا کرتے ہیں اور اگر اللہ کے لام سے پہلے کسی حرف پر زیر ہو جس طرح الحمد للہ تو للہ کی صورت میں ہم لام کو باریک کر کے پڑھتے ہیں. اس کے علاوہ جتنی بھی صورتیں ہیں ان میں اللہ کا لام پر کر کے موٹا کر کے پڑھا جاتا ہے. قالوا تاللہ تاللہ لقد علمتم ما جئنا لقد علمتم ما جئنا لنفسد لنفسد في الأرض في الأرض وما كنا وما كنا سارقين وما كنا سارقين. Now this is the third segment of our program in which we are showing these verses and transliterated for those who are unfamiliar with Arabic alphabets. And this exercise is followed by Urdu and English translation. قَالُوا وَأَقْبَلُوا عَلَيْهِمْ مَاذَا تَفْقِدُونَ. In Roman, قَالُوا وَأَقْبَلُوا عَلَيْهِمْ مَاذَا تَفْقِدُونَ. Again, قَالُوا وَأَقْبَلُوا عَلَيْهِمْ مَاذَا تَفْقِدُونَ. حیرت زدہ ہو کر وہ بولے
دراں حالے کہ وہ ان کی طرف متوجہ تھے، کون سی چیز تم نے گم کی ہے؟ In English, they cried, coming towards them, What is it ye have lost? قَالُوا نَفْقِدُ صُوَاعَ الْمَلِكِ In Roman, قَالُوا نَفْقِدُ صُوَاعَ الْمَلِكِ اور وقف نہ کریں تو پھر ملیکی سواع الملیکی قالو نفقد سواع الملیکی انہوں نے کہا ہم نے گم کیا ہے بادشاہ کا پیالہ They said we have lost the king's cup وَنِمَنْ رومن ولی من جاء به حمل بعير وانا به زعیم ولیمن جاء به حمل بعیر وانا به زعیم اور وہ شخص جو ڈھونڈ لائے گا اسے بطور انعام ایک بار شتر غلہ دیا جائے گا اور میں اس کا ضامن ہوں And he who bringeth it shall have a camel load. And I, said Joseph, am answerable for it. In Roman, قَالُوا تَاللَّهِ لَقَدْ عَلِمْتُمْ مَا جِئْنَا لِنُفْسِدَ فِي الْأَرْضِ وَمَا كُنَّا سَارِقِينَ Again. قَالُوا تَاللَّهِ لَقَدْ عَلِمْتُمْ مَا جِئْنَا لِنُفْسِدَ فِي الْأَرْضِ وَمَا كُنَّا سارقین کہنے لگے خدا کی قسم تم خوب جانتے ہو کہ ہم یہاں اس لیے نہیں آئے کہ فساد برپا کریں زمین میں اور نہ ہی ہمارا پیشہ چوری ہے They said by Allah well ye know we came not to do evil in the land and are no thief ناظرین کرام سبق کے آخری مرحلے میں سورہ یوسف کی آیت نمبر 71-73 کی جو تلاوت آپ نے سماعت کی لفظ بلفظ ہمارے ساتھ پڑھا تو آئیے یہ بھی جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان آیات مقدسہ میں اللہ تبارک و تعالی کیا فرما رہا ہے اور ان آیات سے ہم کس طرح رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں اور اپنی زندگیوں میں کس طرح انقلاب بپا کر سکتے ہیں آیت نمبر 71 میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ اس سے پہلے یوسف علیہ السلام نے بنیامین کو
اپنے پاس رکھنے کے لیے ان کے بیگ میں پیالہ رکھ دیا تھا اور جب ایک پکارنے والے نے کہا کہ اے غلہ لینے والو ہمارا پیالہ چوری ہو گیا ہے تم میں سے کسی کے پاس ہے تو سب بھائیوں نے یک زبان ہو کر کہا کہ بخدا ہم چور نہیں ہیں آپ دیکھ چکے ہیں کہ ہم چوری نہیں کیا کرتے لہٰذا یہ حکم ہوا کہ ان کے سامان کی تلاشی لی جائے چنانچہ انہوں نے یہ کہا کہ ہم تو نیک لوگ ہیں ہم زمین میں فساد کرنے نہیں آئے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس سے پہلے بھی مصر میں آ چکے تھے غلہ لے جا چکے تھے اور نہ تو انہوں نے مصر میں آ کر اپنے اونٹوں کو خالی چھوڑ دیا تھا کہ وہ جہاں چاہتے جس کے کھیت میں جاتے وہاں سے غلہ وہ چر لیتے نہیں بلکہ انہوں نے اپنے اونٹوں کو الگ باندھا اور لوگوں نے دیکھا کہ وہ متقی لوگ تھے وہ عبادات کیا کرتے تھے وہ ہر وقت اللہ کے بارگاہ میں حاضر ہوا کرتے تھے چنانچہ ان کے بھائی یہ بتا رہے تھے کہ ہمارا ایک ایک عمل تمہارے سامنے تھا لہٰذا تم نے دیکھا کہ نہ تو ہم نے فساد برپا کیا اور نہ ہی ہم نے کسی چوری کے کام میں اس کا ارتکاب کرنے کی کوشش کی چوری تو بہت دور کی بات ہے تو پھر کیا وجہ تھی کہ یہاں پر حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی جب اتنے متقی اور پرہیزگار تھے تو پھر انہوں نے یوسف کے ساتھ یہ ظلم کیوں کیا انہیں کنویں میں کیوں ڈالا انہیں بے دام قافلے والوں کے ہاتھوں کیوں فروخت کیا انہیں غلام کیوں بنایا گیا اور وہ جیل میں جس کی وجہ سے بند رہے مصائب و مشکلات میں مبتلا رہے تو اس کی وجہ یہ تھی کہ انسان عام طور پر حرص میں حسد میں اور تکبر میں مبتلا ہو جایا کرتا ہے چنانچہ اگر بات حرص کی جائے تو ہم دیکھتے ہیں کہ انسان اول ابو البشر حضرت سیدنا آدم علیہ الصلاۃ والتسلیم جب جنت کی نعمتوں میں موجود تھے تو اللہ نے حکم دیا تھا کہ اس درخت کے قریب مت جانا لیکن انسان میں تجسس ہوا کرتی ہے انسان کی نیچر میں تھرل ہوا کرتی ہے اور انسان کی نیچر میں کسی چیز کو پا لینے کی خواہش ہوا کرتی ہے چنانچہ حضرت آدم علیہ الصلاۃ والتسلیم خطائے اجتہادی سے اس درخت کے قریب چلے گئے اللہ نے باز پرس کی کہ ولا تقربا هذه الشجره فتكونا من الظالمين کہ جب میں نے منع کیا تھا تو تم اس درخت کے قریب کیوں گئے حضرت آدم علیہ السلام نے کہا کہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اے رب بس ہم اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے ہیں اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا تو ہم خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے تو معلوم یہ ہوا کہ بعض اوقات حرص کی وجہ سے انسان کسی غلط کام کو یا جس سے روکا جائے اس کا ارتکاب کر لیا کرتا ہے لیکن آدم کی یہ تعلیم ہے کہ اولاد آدم کہلانے کا مستحق وہی ہے کہ غلطی ہو جائے تو اللہ کی بارگاہ میں رجوع کر لے اور اللہ کی بارگاہ سے توبہ کر لے چنانچہ یہ حرص کی ایگزامپل ہے اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ تکبر یہ بھی ایک بڑا مرض ہے چنانچہ جب انسان اول کو تخلیق کیا جا رہا تھا اللہ نے تمام ملائک کو کہا کہ سجدہ ریز ہو جانا یہ پیدائش آدم کا موقع ہے یہ تخلیق آدم کی بات ہے تو ان کی تعظیم اتنی کرنا کہ سب سجدہ ریز ہو جانا لہذا کلہم اجمعون تمام ملائک سجدہ ریز ہو گئے الا ابلیس سوائے ابلیس کے ابلیس نے پیدائش آدم کی خوشی منانے سے انکار کر دیا تعظیم سے انکار کر دیا اللہ نے اس سے بھی سوال کیا کہ جب میں نے تمہیں کہا تھا سجدہ ریز ہو جانا تو کس چیز نے تمہیں منع کیا تھا اس نے کہا خلقتنی من نار و خلقتہ من طین میں آگ سے بنا ہوا ہوں یہ مٹی سے بنا ہوا ہے آگ اعلیٰ ہوا کرتی ہے لطیف ہوا کرتی ہے مٹی کثیف اور ادنا ہوا کرتی ہے شیطان کے پاس سارے علم تھے لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ نہ تو کمال مٹی میں ہے نہ آگ میں ہے کمال تو رب ذوالجلال کی ذات گرامی قدر میں ہے چنانچہ شیطان تکبر کر بیٹھا کہ میں آگ سے بنا ہوا ہوں اور تکبر کی وجہ سے راندہ درگاہ ہو کر ملعون قرار دیا گیا اسی طرح بات اگر حسد کی جائے تو حسد میں مبتلا ہو کر پہلی مرتبہ قابیل نے حابیل کو ہلاک کیا چنانچہ یہ رسم ہلاکت اور رسم قتل جب سے چل رہی ہے جو بھی اب دنیا میں قتل کرے گا قابل کے نام اعمال میں وہ جرم اور وہ گناہ لکھا جاتا رہے گا تو ناظرین کرام ان آیات سے ہمیں پتا چلا کہ انسان حرص کی وجہ سے تکبر کی وجہ سے اور حسد کی وجہ سے گناہ کر بیٹھتا ہے لیکن اولاد آدم وہی ہے جو اللہ سے توبہ کر لے دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان تمام امراض سے اور بیماریوں سے محفوظ فرمائے اور ہمیں راہ استقامت عطا فرمائے آمین کل انشاءاللہ نئے سبق کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے اللہ نگہبان اقرا بسم ربک الذی خلق
نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم و مکرم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, قرآن مجید فرقان حمید پڑھنے اور پڑھانے کے, سیکھنے اور سکھانے کے اس پروگرام اقرا کے ساتھ حاضر خدمت ہیں, اور اس پروگرام میں آپ قرآن مجید کو صحیح تلاوت کرنا یعنی درست ادائیگی کے ساتھ, پراپر پروننسیشن کے ساتھ پڑھنا سیکھتے ہیں, اور اس کی ابتدا میں ہم تلاوت قرآن مجید فرقان حمید سے کیا کرتے ہیں. تو آئیے قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کرتے ہیں, سماعت کرتے ہیں, اور ہمارا آج کا سبق سورہ یوسف کی آیت نمبر 74, 75 اور 76 کے پہلے نصف یعنی 76 کے فرسٹ پارٹ تک ہمارا مشتمل ہے. تو آئیے تلاوت قرآن مجید فرقان حمید سماعت کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قالوا فما جزاء كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله, صدق الله. آئیے ناظرین کرام, حسب معمول اب جو آیات ہم نے تلاوت کی, آپ نے سماعت کی, ان آیات کو لفظ بلفظ تلفظ کر کے یعنی ان کو بریک اور اسپلٹ کر کے پڑھتے ہیں, آپ ہمارے ساتھ ان کو دہراتے رہیے. قرآن مجید فرقان حمید کا ایک ایک لفظ اپنے اندر ایک الگ ہی جاذبیت رکھتا ہے, ایک اپنے اندر ایک کشش رکھتا ہے. آپ ہمارے ساتھ دہرائیں گے اور صحیح مخارج اور اسلوب کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں گے تو قرآن پڑھنے میں بڑا لطف و مزہ آیا کرتا ہے. تو آئیے قرآن مجید فرقان حمید کو لفظ بلفظ پڑھتے ہیں. قالوا فما جزاؤه
ان کنتم, یہاں ان اور کن دونوں لفظوں پر غنہ ہوگا کیونکہ ان کے بعد کوئی حروف حلقی نہیں ہے بلکہ ٹیبل کے اگلے الفاظ ہیں, لہٰذا ان دونوں پر ان یعنی نون ساکن ان میں بھی ہے, کن یہاں پر بھی نون ساکن ہے, حروف حلقی یعنی حمزہ عین ہا غین خا اس کا کوئی لفظ کوئی حرف موجود نہیں ہے, لہٰذا یہاں دونوں مقام پر غنہ ہوگا. ان کنتم کاذبین, ان کنتم کاذبین, قالوا جزاؤه, مارک آف پرولونگیشن ہے یعنی مد ہے, تھک کر کے لکھا ہوا ہے, پانچ یا چھ الف کی مقدار تک اس کو طویل کر کے پڑھ سکتے ہیں, جزاؤه من وجد من وجد في رحله رحله فهو جزاؤه, اگر وقف کریں گے تو جزاؤه, اور جب ہم وقف کیا کرتے ہیں تو آخری حرف پر ہم ساکن کر کے فقط اس کی ساؤنڈ کو پروڈیوس کرتے ہیں, اس کی حرکت نہیں پڑتے, جزاؤه كذلك كذلك نجزي الظالمين نجزي الظالمين. ناظرین کرام, یہاں پر زا اور ضا یہ دونوں ایک ہی مقام پر موجود ہیں, زا جسے اردو میں ہم زے کہتے ہیں اور ضا جسے ہم اردو میں زوئیں کہتے ہیں, یہ دونوں الگ الگ حرف ہیں, الگ الگ ان کا پروناؤنسیشن ہے, لہٰذا ہم ان کو جب پروناؤنس کرتے ہیں تو ان کی آواز جو پروڈیوس ہوتی ہے اس میں فرق ملحوظ خاطر رکھنا پڑتا ہے. اور حروف تہجی جو عربی کے ہیں اگر ہم غور کریں تو تین حروف ایسے ہیں جن کی کم و بیش ایک ہی جیسی ساؤنڈ پروڈیوس ہوتی ہے, یعنی ذال, زا اور ضا. ان کے مخرج اور پروناؤنس آپ سمجھ لیجئے, ہم زا پڑھتے ہیں تو ہم اوپر والے دانت جو ہمارے سامنے کے دانت ہیں ان کی بالکل جڑ میں ہم زبان کی ٹپ لگاتے ہیں اور قدر سختی کے ساتھ کرتے ہوئے پڑھتے ہیں زا. اور ذال, دونوں دانتوں اوپر اور نیچے والے دانتوں کی زبان بیچ میں ہم زبان کی ٹپ لاتے ہیں تو اس کا صحیح پروننسیشن حاصل ہوتا ہے, یعنی ذال. اور جب ہم زوئیں یا ضا پڑھتے ہیں تو پھر ہم اپنے دانت کی اوپر والے دانت کی یا داڑھ کی جو حصہ ہے اس پر زبان کی کروٹ جب لگاتے ہیں تو قدر موٹا کر کے اس کو پڑھتے ہیں ضا, یعنی ذال, زا اور ضا. یہاں پر زا اور ضا موجود ہے, اس کو ہم پڑھتے ہیں, آپ اس کو توجہ کے ساتھ سماعت کرتے ہوئے ہمارے ساتھ دہرائیے, نجزی الظالمین ذی الظالمین نجزی الظالمین فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء من
wi'ai akhih kadhalika kidna kadhalika kidna li yusuf. Agar milakar padhenge to phir harf fa ki harkat ko bhi padhte hain li yusufa, aur agar waqf karenge to li yusuf. Ma kana liya khuda akhahu fi dinil maliki fi dinil maliki illa an yasha Allah an yasha Allah. Now this is the third segment of our program in which we are showing these verses transliterated for those who are unfamiliar with Arabic alphabets, and this exercise is followed by Urdu and English translation. In Roman, قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. In Urdu, खुदा में यूसुफ ने कहा, फिर इसकी क्या सजा है अगर तुम झूठे साबित हो जाओ? In English, they said, and what shall be the penalty for it if ye prove liars? In Roman, قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه. उन्होंने कहा कि उसकी सजा यह है कि जिसके सामान में यह प्याला दस्तयाब हो तो वो खुद ही उसका बदला है. They said, the penalty for it, he in whose bag the cup is found, he is the penalty for it. كَذَلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ. In Roman, كَذَلِكَ نَجْزِ الظَّالِمِينَ. Again, كَذَلِكَ نَجْزِ الظَّالِمِينَ. اسی طرح ہم سزا دیا کرتے ہیں ظالموں کو. Thus we requite wrongdoers. فَبَدَا بِعَوْعِيَتِهِمْ قَبْلَ وِعَاءِ أخيه. In Roman, فبدأ بأوعيتهم قبل
وِعَاءِ أَخِيهِ أَخِيهِ. پس تلاشی لینی شروع کی ان کے سامانوں کی، یوسف کے بھائی کے سامان کی تلاشی لینے سے پہلے. Then he, Joseph, began the search with their bags before his brother's bag. ثُمَّ اسْتَخْرَجَهَا مِنْ وِعَاءِ أَخِيهِ كَذَلِكَ كِدْنَا لِيُوسُفَ. In Roman, ثُمَّ اسْتَخْرَجَهَا مِنْ وِعَاءِ أَخِيهِ كَذَلِكَ كِدْنَا لِيُوسُفْ. آخر کار نکال لیا وہ پیالہ اس کے بھائی کے تھیلے سے، یوں تدبیر کی ہم نے یوسف کے لیے. Then he produced it from his brother's bag. Thus did we contrive for Joseph. مَا كَانَ لِيَأْخُذَ أَخَاهُ فِي دِينِ الْمَلِكِ إِلَّا أَن يَشَاءَ رومن. ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. نہیں رکھ سکتے تھے یوسف اپنے بھائی کو بادشاہ مصر کے قانون میں مگر یہ کہ اللہ تعالیٰ چاہے. He could not have taken his brother according to the king's law unless Allah willed. ناظرین کرام، ہمارے سبق کا آخری مرحلہ ہے اور اس مرحلے میں ہم تلاوت کی گئی آیات کی ایکسپلینیشن کو سمرائز کر کے بیان کیا کرتے ہیں، اور اب تک جو آیات تلاوت کی ہیں ان سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے بنیامین کو روکنے کے لیے ان کے خورجی یا ان کے بیگ میں وہ پیالہ رکھ دیا تھا. اب سب کی سرچ کی جا رہی تھی، تلاشی لی جا رہی تھی، چنانچہ تلاشی لی گئی اور وہ پیالہ بنیامین کے بیگ سے برآمد ہو گیا. چنانچہ اب یوسف علیہ السلام پوچھ رہے ہیں کہ اس کی سزا کیا ہے. آپ نے اس لیے پوچھا کہ یوسف علیہ السلام کے جو بھائی تھے وہ یعقوب علیہ السلام کی اولاد تھے، اور ان کے ہاں یعنی ان کے علاقے میں یا ان کی شریعت میں دستور یہ تھا کہ جو چوری کیا کرتا تھا اس کو غلام بنا لیا جاتا تھا، جس طرح شریعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہاتھ کاٹنے کی سزا یہ چور کی مقرر ہے، اسی طرح یعقوب علیہ السلام کی شریعت میں اس کو غلام بنا لیا جاتا تھا. چنانچہ آپ نے پوچھا، اب چوری ثابت ہو گئی اور بنیامین کو غلام بنا لیا گیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تضحیق آمیز، یہ جو الزام بنیامین پر لگا، اس سے بچنے کی بھی کوئی صورت تھی؟ یقیناً صورتیں ہو سکتی تھی، لیکن اب چونکہ حکم الہی نازل ہو چکا تھا اور اللہ نے فرمایا کہ کدنا لیوسف، کہ یہ ترکیب ہم نے خفیہ طور پر خود یوسف کو فرمائی تھی، چنانچہ اب حکم الہی ہے، اور جب حکم الہی ہو تو اللہ سے کوئی نہیں پوچھ سکتا. اس لیے قرآن کہتا لا یسألو عما یفعلو وہم یسألون، کہ لوگوں تم سے تو پوچھا جائے گا لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سے کوئی سوال نہیں کیا جا سکتا. چنانچہ معلوم یہ ہوا کہ یوسف علیہ السلام کے بھائی بنیامین کو بلیم کیا گیا
اور ان کی سزا یہ تھی کہ ان کو غلام بنا کر روک لیا جاتا۔ یوسف علیہ السلام اور بنیامین یہی تو چاہتے تھے کہ دونوں بھائی ایک ساتھ رہیں۔ چنانچہ آیت اس مرحلے تک پہنچی، قصہ اس مرحلے تک پہنچا۔ انشاءاللہ تعالیٰ العزیز کل پھر نئے سبق کے ساتھ اور اس قصے کے اگلے مرحلوں کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔